اب آخری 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 کلام میں پیش کرنے لگا ہوں. چونکہ آج میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ آپ سننے والوں کا زیادہ امتحان نہیں لینا چاہیے نعت خوانوں کو, لیکن تجھ سے بھی میرا زیادہ امتحان نہ لینا. ٹھیک ہے جی, آخری نعتیہ کافی جو مجھے کہی گئی میں پیش کر کے اپنی حاضری مکمل طور پر مکمل کرنے لگا. ٹھیک ہے, درود پاک پڑھیے. Do you know?
میں کیا سی آخری کلام، لیکن آخری کلام اتنی جلدی نہیں مکتا. آپس مارے